सानहा करब व बला, कौमें पैदा होती हैं मिट जाती हैं, बस्तियां आबाद होती हैं उजड़ जाती हैं, तहजीबें निखरती हैं धुंधला जाती हैं, शख्सियतें पैदा होती हैं मर जाती हैं, दास्तानें मुरतब होती हैं महव हो जाती हैं। ये अमल इब्तदाए आफनेश से जारी है और मुसलसल जारी रहेगा। लेकिन एक दास्तान अलम है जो तारीख़ के सफ़ात में आज भी उसी तरह रोशन व तबिंदा है जिस तरह आज से 1300 साल पहले थी। इम्ताद ज़माना की गर्दिश और इनकलाब रोज़गार की हज़ारों गर्दिशें इस दास्तान आलम को ना मिटा सकी और ना रहती दुनिया तक मिटा सकेंगी। क्यों? इसलिए कि इस दास्तान अजीमा को लिखने वाली मुक़द्दस शख्सियत ने इसे अपने खून जिगर से लिखा। दश्ते करब बला के देखते हुए ज़रू ने इस तहरीर को अपने सीनों में महफूज कर लिया। तारीख़ आलम के सफ़ात इस दास्तान अजीमा की नज़ीर पेश करने से कासिर हैं। अगर किसी में हौसला है तो इस आफताब के सामने अपना दिया जलाकर तो दिखाए। फातिमा सलामुल्लाह अलैहा के लख्त जिगर ने अपने नाना के मुक़द्दस दीन के अहिया के लिए कुर्बानी का जो बेनज़ीर मियार कायम किया, कोई इसकी मिसाल तो ढूंढ कर लाए। कतीले जादो हक को सदाकत ने कमाल सब्र व इस्तकामत से इन्हीं आला आजमाइशों को तय किया जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने अब्दी पैगाम में मुतय्यन की और बयान फरमाई। इरशाद बारी ताला तर्जमा, अल्लाह ताला तुम्हें आजमाइशों में डालेगा, वो हालत खौफ व हरास, भूख और प्यास, नुकसान जानो माल और हलाकत औलाद व उकारब में मुब्तला करके तुम्हारे सब्र व इस्तकामत को आजमाएगा। बस अल्लाह ताला की तरफ से बिशारत है उन लोगों के लिए जिनके सबात व इस्तकामत का ये हाल है कि जब मसैब में मुब्तला हो जाते हैं तो वो अपने तमाम मामलात ये कहकर अल्लाह के सपुर्द कर देते हैं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अब ज़रा मैदान करबला की तरफ आइए और कुरान के इस आयना में इस सानिया अजीमा की तस्वीर मुलाहिज़ा कीजिए। खौफ व हरास का ये आलम है कि हद नज़र तक फैले हुए रेगज़ारों में ख़ानदान रिसालत का ये मुख्तसर सा मुक़द्दस काफ़िला दरिंदा सिफ्त सफ़ाक इंसानों में घिरा हुआ है। सूरज की शुआएं पड़ती हैं तो ज़मीन के ज़रे शरारे बन जाते हैं। दुश्मन के नेज़ों और भालों की चमक से आँखें चंधिया जाती हैं। बेनियाम तलवारें इस मुक़द्दस काफ़िला पर कूद पड़ती हैं। हर नज़र सफ़ाक, हर आँख गुस्ताख और बेबाक दिखाई देती है। शार के इस तूफ़ान बदतमीज़ी में किसी एक ज़बान से भी खैर और मरवत की सुनाई नहीं देती। रात की तारीकी शरीर लश्कर के घोड़ों की हनहनाहट और भी खौफनाक बन जाती है। सलामती के तमाम दरवाजे बंद हैं, लेकिन कुछ पाक सर हैं जो ऐसे माहौल में भी झुके हुए हैं, अपने अल्लाह की तस्बीह बयान कर रहे हैं। भूख और प्यास का ये आलम है कि फ़रात के किनारे घोड़ों गधों के लिए तो आज़ाद और कुशादा है, लेकिन दोषे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सवार और नौजवान जन्नत का सरदार मुसाफिर करब बला मज़लूम नैनवा अपने कबीला के साथ पानी के एक एक कतरे से महरूम हैं। अहले बैत के खैमों से अल-अत्श की सदाएं बुलंद हो रही हैं। नन्हे बच्चे प्यास की शिद्दत से नंढाल हो जा रहे हैं, लेकिन हुक्म है कि हुसैन अलैहिस्सलाम और इसके अहले बैत तक फ़रात के पानी का एक घूंट भी ना पहुंच पाए।
وہ دیکھو حضرت عباس علمدار علیہ الصلوۃ والسلام مشکیزہ کندھوں پر ڈالے کس جرأت و پامردی سے لڑتے پھرتے نہر کے کنارے پہنچنے میں کامیاب ہو گئے۔ پیاسوں کا بلکنا دیکھا نہیں جاتا، مشکیزہ بھر لیا، چونکہ خود بھی پیاسے تھے، چاہا کہ پیاس بجھا لے، لیکن یہ کہا چلو بھر کر پھر اچھال کر پھینک دیا۔ ہاں، وفاداری، رفاقت کی پاسداری پیاس کی شدت پہ غالب آ گئی۔ حسین علیہ السلام پیاسے ہیں، ان کے بچے پیاسے ہیں، پردہ نشین بیویاں پیاسی ہیں، سکینہ سلام اللہ علیہ پیاسی ہیں، بیمار عابد علیہ السلام پیاسے ہیں، زارہ ثانی علیہ سلام اللہ علیہ پیاسی ہیں، جناب زینب کے لخت جگر اون اور محمد علیہ السلام پیاسے ہیں۔ ایسے میں عباس کے حلق میں پانی کا یہ چلو کیسے جا سکتا ہے، کیسے اتر سکتا ہے؟ پھر بھر کر اچھال دیا۔ مشکیزہ سنبھال کر علم تھامے خیمہ گاہ سادات کی جانب روانہ ہو گئے۔ دشمن نے یلغار کی گھمسان کا رن پڑ گیا۔ وہ دیکھو عباس کا دایاں بازو کٹ کر دور جا پڑا، لیجئے اب وہ بائیں بازو سے بھی محروم ہو گئے۔ مشکیزہ تیروں سے چھلنی ہو گیا، منہ میں تھاما ہوا علم بھی گرا جا رہا ہے۔ اس سے پہلے کہ حسین علیہ السلام بھائی کی مدد کو پہنچے، صدق و صفا کا یہ پیکر حق و رفاقت ادا کر کے اپنے خالق حقیقی کے پاس جا پہنچا۔ خیموں میں اب بھی تسبیح و تہلیل و تحمید کی صدائیں آ رہی ہیں۔ نقصان جان و مال اور ہلاکت اولاد و غرب کی تفسیر جو نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میدان کربلا کے سینے پر تحریر کی، اس کی مثال کون پیش کر سکتا ہے؟ وہ دیکھو گنج شہیدہ، جہاں گلشن رسول کا ایک ایک پھول، ایک ایک کلی خون میں نہائی پڑی ہے۔ علی ابن حسین، عبداللہ ابن حسین، قاسم ابن الحسن، عبداللہ ابن حسن، ابو بکر ابن حسن، عباس بن علی، عبداللہ بن علی، عثمان بن علی، محمد بن علی، ابو بکر بن علی، جعفر بن علی، گویا علی علیہ السلام کا پورا گھرانہ لوٹ گیا۔ زینب بنت علی علیہ السلام کی گود بھی خزاں کی اس چیر دستی سے نہیں بچی۔ اس کے دونوں کمسن لخت جگر اور گنج شہیدہ میں سرخرو پڑے ہیں۔ ادھر آل عقیل کے گلوگوں قبائیں بھی اوڑے پڑی ہے۔ جعفر بن عقیل، عبد الرحمن بن عقیل، عبداللہ بن عقیل، محمد بن مسلم بن عقیل، عبداللہ بن مسلم بن عقیل، محمد بن ابی سعد بن عقیل، وہ مقدس و محترم ہستیاں جن کی دہلیز پر فرشتے بھی بلا اجازت پر نہ مار سکتے تھے، آج کربلا کی ریت پر خون میں نہائے پڑے ہیں۔ ذرا قدم آگے بڑھائیے، میدان کارزار کا رنگ اور بھی قابل دید ہے، جہاں ہر طرف خون شہیداں سرخ پتیوں کی طرح بکھرا پڑا ہے۔ بے رگو گیا صحرا میں گل پشی سے رشک چمن بنا ہوا ہے، گویا جگہ جگہ لالا صحرائی امڈ پڑے ہیں۔ اے خاک کربلا، اپنی اس سرخروئی پہ نیاز کر، تو خون مقدس کی امین بنی۔ نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بہادر ساتھیوں نے تیرے سینے پر تاریخ کے انمٹ نقوش بنا ڈالے۔ حبیب بن مظہر، حور بن یزید اور عبداللہ بن عمیر الکمیمی، مسلم بن عروہ، زبیر بن حنظلہ بن سعد کے لاشیں بھی جراتوں اور عزموں کی کہانیاں کہہ رہے ہیں۔ یہ محترم خاتون ام وہب کا لاشا ہے جو ادھر پڑا ہے، جو اپنے مقتول شوہر عبداللہ ابن عمیر الکمیمی کے چہرے پر یہ محترم خاتون ام وہب اپنے مقتول شوہر کا جسم چہرہ گرد سے صاف کر رہی تھی۔ کسی شکی القلب نے تلوار سے انہیں وہیں کاٹ دھر دیا۔ اے ٹھہر چشم فلک، مجھے ان شہیدوں کو ہدیہ عقیدت اور سلام شوق پیش کر لینے دے۔
میرے پاؤں لڑکھڑا رہے ہیں، مجھ میں ابھی بھی آگے بڑھنے کی طاقت نہیں ہے، اور کسی دل خراش منظر کو دیکھنے کی تاب تو اس دھرتی پر لاکھوں قافلے لوٹے دیکھے ہوں گے، لاکھوں مظلوم قتل ہوتے دیکھے ہوں گے، اسی لیے تیری آنکھیں پتھر ہو چکی ہیں، ان سے اشک جاری نہیں ہوتے۔ لیکن بتا تو صحیح، تو نے کسی کو یوں جرأت و پامردی سے آگے بڑھ کر موت کو یوں گلے لگاتے دیکھا؟ کسی نے یوں رسم وفا نبھائی اور یوں حق کے رفاقت ادا کیا؟ کسی نے یوں بے سر و سامانی اور بھوک اور پیاس کی شدت کے باوجود ایسی جرأت کا مظاہرہ کیا؟ ادھر گنتی کے چاند نقوف اور ادھر ہزاروں کا لشکر۔ اے شہیدو، میں تمہاری عظمت کو سلام کن الفاظ میں کہوں؟ میں تمہاری جرأت اور غیرت و حمیت کو کس طرح خراج تحسین پیش کروں؟ میرے پاس وہ الفاظ ہیں نہ زبان کو۔ یارا، تم نے اللہ کے دین اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموس پر جس طرح پروانہ وار اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا، آگے جاری ہے۔